नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सूरा फ़ातिहा की छठी नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आखिरी नशिस्त के अंदर हमने सूरा फ़ातिहा की आयत मुबारका मालिकी यौमिद्दीन को खोला था, और मालिकी यौमिद्दीन का मतलब उस रोज़े जज़ा की अहमियत को उजागर करना था। उस रोज़े जज़ा वाले दिन दर हकीकत होना क्या है, उसको हमने कुरान की रूह से समझने की कोशिश की थी। आज की नशिस्त के अंदर नाज़रीन हमारा मौजू है सूरा फ़ातिहा की आयत नंबर 4, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले इसका मतलब मैं आपसे शेयर करता चलूँ। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम तुझ ही से मदद चाहते हैं। आज की इस नशिस्त में हम इस आयत मुबारका को समझने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, एक नुक्ता मैं आपसे शेयर करता चलूँ। कुरान पाक की किसी भी आयत को जब आप पढ़ें तो सबसे पहले इस बात को अपने दिमाग में रखा करें कि कुरान आम कलाम नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कलाम के ज़रिए आपसे गुफ्तगू कर रहा है। इसका मतलब अगर मैं इस आयत मुबारका पे गौर करूं तो मेरा रब मुझे पता क्या कह रहा है। मेरा रब मुझे कह रहा है, ए बंदे, नमाज के अंदर खड़े होकर कह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं। नाज़रीन, ज़रा गौर कीजिएगा, जब आप नमाज की हालत में खड़े हों और आप सूरा फ़ातिहा पढ़ें और इस सूरत की जब आप इस आयत पे पहुँचें तो ज़रा गौर कीजिएगा, नमाज की हालत में खड़े तो आप अकेले हैं, लेकिन आपका रब आपको पता क्या कह रहा है। आपका रब आपको कह रहा है, अब मेरे बंदे मुझे कह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम तुझ ही से मदद चाहते हैं। इस आयत मुबारका में ये जो लफ़्ज़ हम है, इस लफ़्ज़ की बहुत अहमियत है। खड़े तो आप अकेले हैं नमाज की हालत में, और आपका रब आपको कह रहा है कि ऐ मेरे बंदे मुझे कह, हम तेरी ही इबादत करते हैं। तो जब तक इस हम की अहमियत को हम नहीं समझेंगे, हम इस आयत मुबारका की असल रूह तक जो है वो नहीं पहुंच सकते। तो आइए नाज़रीन, इस आयत मुबारका में ये जो हम मौजूद है, इस हम को समझने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्यों इरशाद फरमा रहा है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला क्यों इरशाद फरमा रहा है, ऐ मेरे बंदे कह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम तुझ ही से मदद चाहते हैं। इस हम को समझाने के लिए मैं सूरा बकरा की आयत नंबर 30 का हवाला देता हूँ। अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमाता है, क्या ही खूबसूरत कलाम है कुरान पाक, बहुत खूबसूरत कलाम है मेरे रब का। सूरा बकरा आयत नंबर 30, अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमाता है, और वो वक्त याद करें जब आपके रब ने फरिश्तों से फरमाया, मैं ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, क्या तू ज़मीन में किसी ऐसे शख्स को नायब बनाएगा जो उसमें फ़साद अंगेज़ी करेगा और खून रेज़ी करेगा। हालांकि हम तेरी हम्द के साथ तेरी तस्बीह भी बयान करते हैं और हमा वक्त तेरी पाकीज़गी बयान करते रहते हैं। कमाल जाऊँ मैं अल्लाह सुब्हानहु व तआला पे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस मान से, कितना मान किया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे पे, आप पे क्या मान किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मैं वो कुछ जानता हूँ जो तुम नहीं जानते, तो इसलिए जो मैं कह रहा हूँ वो करो, मेरे हुक्म को रद्द ना करो, मेरी हुक्म अदूली ना करो।
تو ناظرین اس آیت مبارکہ میں ایک بات بڑی واضح ہے۔ اس ہم کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے میں اس آیت مبارکہ کا حوالہ پیش کر رہا ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس زمین پر انسان کو اپنا نائب مقرر کیا ہے۔ یہ بڑی غور طلب بات ہے ناظرین۔ اللہ رب العزت نے اس زمین پر انسان کو اپنا نائب مقرر کیا ہے۔ نائب کا دوسرا معنی پتہ کیا ہے؟ نائب کا دوسرا معنی امیر ہے، اور جو امیر ہوتا ہے وہ کبھی بھی صرف اپنی نہیں سوچتا۔ جو ٹیم کا کیپٹن ہوتا ہے، جو ملک کا لیڈر ہوتا ہے، وہ کبھی بھی صرف اپنی نہیں سوچتا، وہ اپنی ٹیم کے ممبرز کا بھی سوچتا ہے، اور جو لیڈر ہوتا ہے وہ اپنی قوم کی رعایا کے بارے میں بھی لازمی سوچتا ہے۔ اسی لیے اگر اللہ نے مجھے اپنا نائب مقرر کیا ہے تو ناظرین جب میں نماز کی حالت میں اپنے رب کے حضور پیش ہوں گا تو وہاں پر اللہ سبحانہ و تعالی اس لیے مجھے حکم دیتا ہے، اے بندے کہ یہاں پر ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ تو جب تک اس ہم کی اہمیت کو ہم نہیں سمجھیں گے تب تک بات ناظرین نہیں بنے گی، اور اس ہم کی اہمیت اصل میں کہاں پر جا کے چھپی ہے؟ ہمارے مقام پر جا کر چھپی ہے۔ اور در حقیقت ہمارا مقام ہے کیا؟ ہمارا مقام نائب کا مقام ہے۔ اور نائب کا معنی ناظرین کیا ہے؟ نائب کا معنی میں اس کائنات کے اندر اللہ رب العزت کا امیر ہوں۔ تو کیا آپ لوگوں میں سے کوئی جانتا ہے کہ وہ اس کا نائب ہے؟ تو اس کا مطلب جب تک ہم اپنے مقام کو نہیں پہچانیں گے تب تک ہمیں اس ہم کی جو ہے وہ سمجھ نہیں آئے گی، اور حقیقت میں ہمارا جو مقام ہے اسی مقام کی وجہ سے اللہ رب العزت اس آیت کے اندر ارشاد فرماتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے میرے بندے کہہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ تو نے اکیلے نہیں میری بارگاہ میں آنا، اپنے ساتھ میرے ان بندوں کو بھی لے کے آنا ہے جو میری راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو بھی میری اس راہ کی نشاندہی کروانی ہے۔ تو نے اسی راہ کی نشاندہی کے لیے میں نے 1,24,000 انبیاء کرام بھیجے۔ اے بندے تو اپنا مقام سمجھ، تیرا مقام کیا ہے؟ تیرے رب نے تجھے اپنا نائب مقرر کیا ہے۔ اپنے مقام کو سمجھنے کے بعد تو ان بندوں کو میری راہ پہ لے کے آ جو میری راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں۔ پھر مجھے کہہ اے میرے بندے ایاک نعبد و ایاک نستعین، پھر کہہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ تو ناظرین اسی آیت مبارکہ کو ایک اور مثال سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ کربلا کے میدان میں میرے اور آپ کے مولا حسین علیہ السلام نے اپنے 72 تن صرف اسی لیے شہید کروائے تھے کہ میرے مولا حسین علیہ السلام یہ جانتے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے انہیں اپنا نائب مقرر کیا ہے، اور جو امیر یا نائب ہوتا ہے ہمیشہ قربانی اسی کو دینی پڑتی ہے، کبھی بھی عام بندہ یا مزدور قربانی نہیں دیتا۔ اور یاد رکھیے گا ہم میں سے جو کوئی بھی اپنے نائب ہونے کے مقام کو پہچانے گا اسے بھی قربانی دینا پڑے گی۔ اس کی وجہ کیونکہ اگر قربانی میرا سردار دے رہا ہے، آپ سب کو پتہ ہے مولا حسین علیہ السلام جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، میرے آقا و مولا، ہم سب کے آقا و مولا وہ ہمارے سردار ہیں۔ تو اگر سردار قربانی دے رہا ہے اور اس کو اپنے نائب ہونے کے مقام کی پہچان ہے تو ناظرین جب مجھے اپنے نائب ہونے کی پہچان حاصل ہوگی تو مجھے بھی قربانی کے پروسیس سے گزرنا پڑے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس آیت مبارکہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین میں جو ہم کی حقیقت ہے، اس ہم کی حقیقت کو
آپ سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔